أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين وهو خير ناصر ومعين أما بعد فقد قال الرحمن في كتاب الفرقان وقوله الحق وهو أصدق الصادقين بسم الله الرحمن الرحيم وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان مؤمنين ومؤمنات سلام عليكم ورحمة الله وبركاته ارشاد رب العزت ہے کہ نیکی اور تقوی کے کاموں میں ایک دوسرے کے ساتھ تعاون کرو اور گناہ اور برائی کے کاموں میں تعاون نہ کرو۔ یقیناً لائق تحسین ہیں وہ افراد اور وہ تنظیمیں جو نیکی کا کام کر رہے ہیں، رفاہی کاموں میں مصروف ہیں اور خدمت خلق سر انجام دے رہے ہیں۔ انہی تنظیموں میں ایک بہت بڑا نام ہے شہید فاؤنڈیشن۔ شہید فاؤنڈیشن کسی تعارف کی محتاج نہیں۔ گزشتہ کئی دہائیوں سے وطن عزیز پاکستان میں شہداء کے خانوادوں کی کفالت کر رہی ہے۔ وہ مومنین کی جنہوں نے اہل بیت علیہم السلام کی محبت میں جامع شہادت نوش کیا اور وہ اپنے گھر کے واحد کفیل تھے۔ ان کے جانے کے بعد ان کے گھر والے بہت سی مشکلات سے دوچار ہوئے۔ شہید فاؤنڈیشن نے ان کی کفالت کا ذمہ لیا اور ایک طویل عرصے سے یہ ذمہ داری بطریق احسن سر انجام دے رہے ہیں۔ آپ بھی اس نیک کام میں ان کے ساتھ شامل ہو سکتے ہیں۔ بقرعید کی آمد آمد ہے، قربانی کی کھالوں سے مدد کر سکتے ہیں، دیگر عطیات کے ذریعے مدد کر سکتے ہیں، اخلاقی تعاون ان کے ساتھ کر سکتے ہیں، اپنے آپ کو والنٹیئر کر سکتے ہیں۔ خداوند متعال آپ کا تعاون قبول فرمائے۔ دامِ درہم سخن قدم جو بھی آپ تعاون فرمائے، اللہ سبحانہ و تعالیٰ آپ کو اجر جزیل عطا فرمائے، شہداء کے درجات کو متعالی فرمائے اور ملت جعفریہ کو سر بلند فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔